அவர் போய்டுவாங்க சொன்னா मुझे वो निर्णय नहीं बनना है मैं सिपाही ठीक हूं और यही रहूंगा ये मेरा आपसे वादा है अब आगे सुनो हमें नून एस्टेकाम और पार्लियामेंटेरियन और पीपल पार्टी ताना देते हैं पेगोर देते हैं कि पीटीआई मुल्क दुश्मन पार्टी बन चुकी है सुने सुने वो कहते हैं कि पीटीआई वालों ने शहदा के मुजस्मे और उनकी जो निशानियां थी 9 मई को उनको डेथ किया वो कहते हैं कि पीटीआई ने फौजी तंसीबात पे हमले किए मेरा जवाब सुन लो मेरा जवाब सुन ले सभी का खून है शामिल यहां की मिट्टी में किसी के बाप का पाकिस्तान थोड़ी है सुने खान ने कहा ये फौज मेरी फौज है क्या बोला खान ने ये फौज سمجھتے ہیں وہ سن لے یہ فوج ہماری ہے یہ ریاست ہماری ہے یہ ملک ہمارا ہے آج ہمیں ملک دشمن سمجھنے والے صرف نواز شریف کے لیے ایک 40 سالہ مستند چور کے لیے آج وہ شخص زندان میں ہے جس کی ایمانداری کی جس کی مسلم امہ کے انڈسپیوٹڈ لیڈر ہونے کی جس کی سٹیٹمنٹشپ کی جس کی جرات کی جس کی دلیری کی اس کے دشمن بھی قسمیں اٹھاتے ہوئے آج عمران خان کیا کہہ رہا تھا عمران خان کے الفاظ ہے کہ نواز شریف کو وہ انصاف دلائیں گے اور عمران خان کو قوم انصاف دلائے گی کیوں کہا تھا خان نے سنو پاکستانی قوم سنو خان نے اپنے انصاف آپ سے مانگا تھا تو کرو خان کی انصاف انصاف اس نے عدالتوں سے انصاف نہیں مانگا اس نے کہا مجھے آپ انصاف دلائیں گے تو کیا پاکستانی قوم خان کو انصاف دلانے کے لیے تیار ہے آج ہو رہا ہے صرف اور صرف نواز شریف کے لیے ہو رہا ہے اس کے لیے راستہ موار کیا جا رہا ہے اگر قوم حوصلے سے جرات سے
اور ہمت سے کام لے تو نہ کسی خان فروری کو بطور وزیر اعظم آئے گا کہ یہ سڑا ہوا یہ گندا نظام اس کا عدالتی نظام اس کی حکومتی نظام اس کا اداراتی نظام جو تیزی اگر رہا ہے اور جو ایک اور حال کے منتظر ہے ہم نے اس نظام کو اسلامی کرنی ہے اس نظام کو سرنو بنانا ہے اور اس کے لیے آئینی اور قانونی انقلاب کی ضرورت ہے ہم نے خان کی سربراہی میں رول آف لا لانا ہے سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن لانی ہے اور جب یہ آئے گی ہر ادارہ اپنے مقام پہ جائے گا انصاف ہوگا اور حکمرانی عوام کے تابع رہے گی دشمنی آبادی کا شیر ہے کام ہے میرا تغیر نام ہے میرا شبا میرا نعرہ ہے انقلاب یہ انقلاب لائیں گے سپریمیسی افلاح کا انقلاب لائیں گے اخیر میں کہ پورا ملک اس کا دیوانا ہے عقل کے نہ کھول لو عقل کے نہ کھول لو وکیل سے اکبر کے ساتھ چلو عقل کے نہ کھول لے بس کرو ہم بھی آپ کے پاکستانی ہیں ہم بھی انسان ہیں ہمارے بھی بنیادی حقوق ہیں ہمیں الیکشن لڑنے دو ہمیں ہماری بنیادی حقوق پامال مت کرو آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں